मुबीन भाई ने तो बहुत अच्छी बातें की। मतलब आप सब लोगों को क्लियर होने चाहिए कि हमारे 4 मुतालबात थे। पहला मुतालबा यह है कि हम फिजिकल एग्जाम के बिल्कुल हक में नहीं है। ये मेरे साथ रिपोर्टें हैं, ये सब स्टूडेंट्स हैं मेडिकल और ये सब कोविड पॉजिटिव है। तो ये ऑनलाइन या फिजिकल एग्जाम या ऑन साइट एग्जाम में बिल्कुल नहीं बैठ सकते, तो हम फिजिकल एग्जाम के बिल्कुल खिलाफ है। सेकंड हमारा मुतालबा यह है कि हमारा एग्जाम ऑनलाइन कराया जाए। थर्ड हमारा मुतालबा यह है कि अगर ये इतनी इनकम्पिटेंट यूनिवर्सिटी है तो इस तरह किया जाए कि हमारा जो एग्जाम है वो मतलब हमें प्रोविजनली प्रमोशन दी जाए। और फोर्थ हमारा मुतालबा ये है, अगर ये फिर भी नहीं मानते तो हमें 1 डे एग्जाम या कुछ मॉडलिटीज के साथ ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाए। हमारे साथ बहुत से लोग भी मौजूद हैं, राब्ते में है, वेब मास्टर्स भी है। तो अगर ये कुछ नहीं करा सकते ऑनलाइन एग्जाम का तो इसका बंदोबस्त हम खुद भी कर सकते हैं। बाकी बात यह है कि हर कॉलेज के साथ अपनी, ये लोग कहते हैं कि पेरिफेरीज के स्टूडेंट है उनके लिए मसला बनता है कि अगर हमने ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करा दिया तो जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं उन सब के साथ कंप्यूटर लैब्स मौजूद हैं और वो अपग्रेडेड है, उनके लिए वो खोल दी जाए, वो कंप्यूटर लैब्स में वो एग्जाम दे सकते हैं अगर नेट की फैसिलिटी वहाँ उन लोगों को दी जाए। तो बस हम यही कहना चाहते हैं। बाकी अगर हमारे ये जायज़ मुतालिबात नहीं माने गए तो आप सब लोगों को ये बावर कराना चाहता हूँ कि सारे मेडिकल के तलबा सड़कों पे होंगे। हम इनको 1 दिन का टाइम देते हैं, अगर ये हमारे मुतालिबात नहीं मानते तो फिर ये हमसे किसी किस्म का भी गिला ना करें। हम रोडों पे होंगे, हम धरना देंगे केएमयू के सामने, जो भी होगा फिर उनके साथ देखा जाएगा। ये हमारा आखिरी मुतालबा है, मतलब हम स्ट्राइक करेंगे और भरपूर स्ट्राइक करेंगे। बाकी अगर कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम दाऊद खलील है, मैं हैदर मेडिकल कॉलेज का स्टूडेंट हूँ और मेडिकल स्टूडेंट इंस्टीट्यूट का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मार्च में लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था, तो उन दिनों में हमारे कॉलेज के टीचर ने बुक से पेजेस की पिक्चर लिए और हमें सेंड कर दी कि हम लोगों का कोर्स है, आप इसे खुद घर में कर लें। अब अक्टूबर में हमारे एग्जाम था, उसके बाद जब कोरोना की वजह से उसमें डिले हुआ जा रहा है तो ये तकरीबन 4था महीना है कि हमारे एग्जाम डिले हो रहे हैं। फर्स्ट ईयर में ये हमारा 15-16 महीना चल रहा है। इसलिए मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, बस चंद बातों में इसका समझ करूँगा कि गवर्नमेंट से हमारे मुतालिबात है कि हमसे ऑनलाइन एग्जाम लिया जाए। ऑनलाइन एग्जाम इसलिए लिया जाए क्योंकि हमारी क्लासेस ऑनलाइन थी। दूसरा, हमारे बहुत सारे दोस्त हमारे क्लास फेलोज वो कोविड पॉजिटिव है। अगर गवर्नमेंट हमसे फिजिकल एग्जाम लेना चाहती है तो PVC KNU हमारे साथ एक एग्रीमेंट करे, स्टाम्प पेपर पर हमें लिख कर दे कि अगर कोई स्टूडेंट कोविड पॉजिटिव हुआ तो उसकी फैमिली को कम से कम 10 लाख रुपये दिए जाए, और अगर उसकी डेथ होती है तो इस केस में कम से कम 1 करोड़ रुपये PVC KNU हर्जाना दे जाए। अगर ऑनलाइन एग्जाम अरेंज नहीं कर सकते फिर हमें डायरेक्ट प्रमोट कर दिया जाए। अगर इस तरह भी नहीं कर सकते तो फिर हम सड़कों पर निकलेंगे और हमें मजीद डिले नहीं चाहिए। डिले हो रहा है, इसके बाद कोई डिले नहीं होगा। आखिरी खबर बता उकमा चले का मतलब हमारे साथ ज्यादती शुरू है, वो स्टूडेंट्स हो या जो भी हो। तो पंजाब में इस तरह का वो हुआ है कि उन्होंने रिसर्च का ऑप्शन ख़त्म कर दिया है और वो स्टूडेंट्स को फैसिलिटेट करना चाह रहे हैं। और यहाँ हमने डिप्रेशन का मरीज बनाया हुआ है, इन लोगों ने पता नहीं किस तरह के लोग हम पर मुसल्लत किए गए। उन्होंने ये किया है कि पंजाब वालों ने उनको एक और चांस दिया है। तो हम ये भी मुतालबा करते हैं कि मतलब अगर हमसे ये रीसब्ली का अगर कोई बंदा फेल हो जाता है या वो कोरोना की वजह से पेपर नहीं दे पाता तो उनके लिए वो स्पेशलाइज्ड एग्जाम भी कंडक्ट कर सकते हैं। जी फरवरी के बाद भी कोरोना की रेशो इस तरह बरकरार रहा तो फिर इसमें क्या पॉलिसी होगी? फिर या ऑनलाइन होगा या प्रमोशन, इसलिए ये जरूरी है कि जल्द अज जल्द कोई फैसला किया जाए। बिल्कुल, जिस तरह इस भाई ने बात की कि अगर फरवरी के बाद भी यही तो हम कह रहे हैं कि हम अक्टूबर से ये लोग कह रहे हैं कि आपका इस मंथ एग्जाम है, फिर कहते हैं नहीं इस मंथ नहीं है, इस मंथ एग्जाम है, फिर कहते हैं इस मंथ नहीं इस मंथ एग्जाम है।
تو اسٹوڈنٹ اسٹریس اور ڈپریشن کے مریض بن گئے. آپ یقین کریں آپ لوگوں کے گھروں میں یا خاندانوں میں بھی میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہوں گے, ان سے آپ پوچھ لیں کہ مطلب بالکل مینٹل اسٹریس دے رہے وہ سب اسٹوڈنٹس کو. دا راته ووایه ملګریا جی. ستاسو یونیورسټیانې یو خو څومره پورې میډیکل کالجز دي چې په هغې کې تاسو ته اتحاد روان دی, امتحانات ونشو, څومره پورې تل به څه فکر کوم تاسو چې تنظیم دی الاینس هم جوړ کړی څه فکر به وکړي څومره پورې سټوډنټس دي چې دغه شی متاثره کېږي. او دویم نمبر که تاسو دا وایئ چې یاره که فزیکل اگزام موږ اخلو نو د کرونا وایرس نه که څوک پرې انفارمیشن چې خبرو کړه نو اوس خو چونکې تاسو په یو قطار ناست یې نه ماسک شته نه سماجي فاصله شته چونکې تاسو میډیکل سټوډنټ په دې حال کې یا په بازارونو کې زیاتره سټوډنټان ګرځي نو صرف اگزام دپاره لکه ولې دا شرط تاسو کړئ چې یاره مونږ به بیا تاسو لکه فیملي ته دغه راکوئ که یو سړی متاثره شو دا وایرس بار نه شي کولی کې ډېر څوک نه صحیح. مونږ خو دا وایو که نه بیسیکلي بیسیکلی خو زموږ مطالبه دا ده ستاسو د دویم کوېسچن جواب به اول درکړم چې لکه تاسو اوس دلته داسې ناست یې دلته د سوشل ډسټنسینګ خیال نشته یا د دغه خیال نشته. نو لومړی خبره خو دا ده چې لکه مطلب مونږ هلته حال ته ځو نو هغه بالکل کلوزډ ایریا که مونږ چېرته پروټیسټ کوو یا دلته ناست یو تاسو کتلی شئ چې دا دروازې کلو دي نو د دې مطلب دا دی چې لکه مطلب د دې انفیکټیویټي چانس کمیږي. بله دویمه خبره دا ده چې لکه مطلب مونږ د یو سپیسیفیک اگزام دپاره متاثره کیږو, یو سپیسیفیک اگزام دپاره داسې متاثره کیږو چې هغه پوسیبلیټي شته چې هغه آنلاین شي, خو بیا هم دی نه غواړي چې لکه دی آنلاین کړي. بله خبره دا ده چې مونږ دا سټوډنټس راوتي یو دا ماینورټي کې یو, مطلب لکه مونږ کم سټوډنټان یو نو ماینورټي هیز ټو کمپرومایز فار میجورټي. دا خبره چې ستاسو ذهن کې وي مونږ خپل هر څه ته تیار یو, مونږ د خپل سر نه تېر شوي یو ورته چې مونږ به کمپرومایز کوو, خو لکه مطلب زیاتتر سټوډنټس افیکټ کېږي او تاسو ته څنګه پته ده. بل چې د سیکنډ پروف ته اگزام شوی نو تاسو ټول علم کې دا وي چې لکه مطلب هغه اگزام دوران کې 30 to 40 سټوډنټس افیکټ شوي, خو دا نااهله اداره داسې ده چې لکه دی هغه شی هایټ کړی او دا کیسز دی مخې ته راونه ویستل. او دا تعداد مې تپوس کوم تعداد مو تپوس کولو نو خیبر میډیکل یونیورسټي دا لکه دغه کې چې KPK کې کومه ده که نه نو تقریبا 30 medical and dental colleges دي دې سره including public sector او private او دې کې د یو ایگزام نه دی شوی. او دا یونیورسټي څه وایي لکه دا ولې اگزام وایي څه وایي چې آنلاین مونږ اخلو کله هغه دا وایي که نه لکه وایي مونږ MCOC فالو کوو. پرون چې شفقت محمود صاحب میټینګ وکړو هغه وایي چې دا د منسټري آف هیلث کار دی نو یو برډن رالي په بلې ور دغه کوي, بل برډن رالي په بلې ور دغه کوي او منځ کې سټوډنټس مونږ په درې ځل راوځو مونږ درې ځل راوځو وایي چانسلر سره زموږ میټینګ شوی دی, هیلث سیکرټري سره وشو, هیلث منسټر سره وشو, بچیان زموږ مطالبې زیرو ریزلټ یې مونږ ته راکړو نو مونږ مجبورن دي سټرایک ته راوباسي, پروټیسټ ته راوباسي. نو مونږ دا اخري پریس کانفرنس دی مونږ دې نه مجبوره کړي چې مونږ روډونو ته روځو, مونږ پروټیسټ وکړو, مونږ ته زر جواب راکړي ورته سبا یا بل ورځ مونږ مضبوط پروټیسټ کوو اسمبلی هاوس مخې ته یا KMU مخې ته او بیا به ښه نقصان ورکړو ګورنمنټ ته. دا زمونږ MSA راغلی. بالکل تصور وایي صحیح خبره وکړي. زمونږ پروټیسټ به بالکل امن والی, مونږ د امن والا خلک یو, مونږ به خپلې مطالبې په عدم تشدد باندې په دی منو. بله خبره تاسو لکه دا خبره وکړه که نه چې لکه مطلب تاسو دلته ناست یئ او دغه کېږي لکه مطلب سوشل ډسټنسینګ نه فالو کېږي نو د دې یو ریزن دا هم دی چې لکه دلته کوم سټوډنټس راغلي دي هغه دا کنفرم ده لکه دې ټولو ته پته ده چې ما کې کووډ نشته, چې اگزام حال ته هغه سټوډنټ ځي نو هغه به دا کوشش کوي چې لکه مطلب دغه دی چې زه خپل کورونا کیس هایټ کړم او زه اگزام ورکړم ځکه چې ما ټول کال محنت کړی دی نو ځکه د دې ریزن دا دی. تاسو دا کوېسچن وکړو د فزیکل اگزام حوالې سره که نه نو فزیکل اگزام دا مونږ چې دلته ناست یو دا مونږ لکه په خپله خوښه نه یو راغلي, دا مونږ د یو مجبورۍ نه راغلي یو که نه. دویمه خبره دا چې فزیکل اگزام داسې نه دی چې ته به لږ ټایم د بار راشې او ایکسپوز به شي. فزیکل اگزامس کې داسې دي چې سټوډنټس به کم از کم 2 to 3 ویکس پهله هاسټلس ته راځي. دلته چې کوم KMC هاسټل دی نو دې کې تقریبا 300 پلس سټرینث دی
آئی کې د خیبر میډیکل کالج او خیبر کالج اف ډینټسټري چې د سټوډنټ باندې دی دا وی یو بل ایکسپوجر کیږي لاسٹ ټایم د سیکنډ ایئر صرف ایگزام او صرف سیکنډ ایئر هوسټل ټو آئی کې موږ سره 30 to 40 سټوډنټس چې کووډ پوزټیو راغلي